बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद पर एतराज़ात के हवाले से असूली मबाहिस के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज हमारा जो मौज़ू है वो मोजज़ात है कि मोजज़ात की क्या हकीकत है। इस पर एतराज़ ये है कि मोजज़ात नहीं हो सकते, और उसकी वजह यह है कि ये जो नेचुरल फ़िज़िकल लॉज़ चल रहे हैं, बायोलॉजिकल लॉज़ चल रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ होते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं हो सकता। और दूसरी वजह हमारे यहाँ ये पैदा हुई कि अल्लाह ताला अपने तरीक़े को तब्दील नहीं करते, तब भी मोजज़ात नहीं होने चाहिए। कुरान में इस तरह के जुमले हैं कि ला तब्दील अली सुन्नतिल्लाह, अल्लाह का तरीक़ा तब्दील नहीं होता। और कुछ लोगों का ख़्याल ये है कि मोजज़ात की जो नबियों के लिए ज़रूरत होती है कि ईमान लाने के लिए मोजज़ात आते हैं, तो ये तो ज़बरदस्ती ईमान लाना होगा। इसी नुक्ते से बात शुरू कर लेते हैं। मोजज़ात कुरान मजीद में कहीं भी ये बयान नहीं हुआ कि किसी रसूल पर ईमान लाने के लिए दिए गए हों, ऐसा नहीं है। या रसूल की हिफाजत के लिए दिए गए हैं, जैसे हज़रत मूसा को दिए गए जब उन्होंने कहा कि फ़िरौन तो मुझे मार डालेगा क्योंकि मेरे हाथों उनका एक आदमी मर गया था। तो अल्लाह ताला ने कहा कि कोई बात नहीं, मैं तुम्हें 2 मोजज़ात दे रहा हूँ, वो तुम्हारे ख़िलाफ़ हाथ नहीं उठा सकेगा। हज़रत ईसा के जो मोजज़ात हैं वो दूसरे मकसद से हैं। वो मकसद ये है कि किसी कौम का फ़ैसला करना हो। ये कुरान मजीद ने बयान किया है कि जब फ़रिश्ते आएंगे तो फ़ैसला हो जाएगा। तो मोजज़ात भी तब दिए जाते हैं जब फ़ैसला हो जाए। तो दूसरा मकसद मोजज़ात का ये होता है कि किसी कौम के बारे में सज़ा का फ़ैसला करने का प्रोग्राम बन जाए। तो हज़रत ईसा को इतने मोजज़ात इसलिए दिए गए ताकि यहूद पर यह वाज़े कर दिया जाए कि इतने मोजज़ात के बावजूद तुम्हारे अंदर नेकी की रमक नहीं रही कि मोजज़ात के बावजूद भी एक रसूल को मान लो। तो इस असूल पर फिर उनके यहाँ नबूवत ख़त्म कर दी गई। यानी अब यहूद यानी बनी इसराइल इस काबिल नहीं रहे हज़रत ईसा के बाद कि उनमें किसी नबी को भेजा जाए। तो ये मकासद होते हैं। अब मोजज़ात को दूसरे एंगल से देख लीजिए कि मोजज़ात क्यों मुमकिन नहीं है। जिस कायनात ने इस तरह की मोजज़ाना कायनात बनाई हो, जिस खुदा ने, वो खुदा मोजज़ात क्यों नहीं कर सकता। मोजज़े रसूल नहीं करते, अल्लाह ताला करते हैं रसूलों के ज़रिए से। ये बात वाज़ेह रहनी चाहिए कि अल्लाह ताला हज़रत मूसा को कहते हैं कि अपना हाथ बगल में डालोगे तो ऐसा हो जाएगा। कौन कर रहा है? हज़रत मूसा नहीं कर रहे, अल्लाह ताला कर रहे हैं। सिर्फ़ हज़रत मूसा का हाथ इस्तेमाल हो रहा है। हज़रत मूसा असा मारते हैं और 12 चश्मे फूट पड़ते हैं, तो कौन कर रहा है? अल्लाह ताला कर रहे हैं। तो इसको याद रखिए कि मोजज़ा खुदा के लिए मोजज़ा नहीं है, हमारे लिए मोजज़ा है। खुदा की कुदरत बेपनाह है, बेपाया है, वो जैसा चाहे कर सकता है। उसने दुनिया में जो मोजज़ात किए वो अल्लाह ताला के तमाम कुदरत के अंदर है, वो कोई कुदरत से बाहर चीज़ नहीं है। दूसरी चीज़ ये कि जितने मोजज़ात हुए हैं सारे के सारे अल्लाह के इज़्न से हुए हैं। इस पर मैं मज़ीद भी बात करूँगा। मसलन 12 चश्मों का फूटना, अगर हज़रत मूसा ख़ुद जाकर किसी चश्मे पर असा मारते तो 12 चश्मे नहीं फूटते हैं। अल्लाह ने कहा कि इस पत्थर पे आप, इस चट्टान पे असा मारो, उसमें से तब 12 चश्मे फूटे हैं। फ़िरौन जब पीछे आ गया था तो अगर हज़रत मूसा ख़ुद दरिया पर असा मारते तो वो रास्ता ना देता। अल्लाह के कहने पर जब मारा गया तब, तो ये अल्लाह का इज़्न है, इसको वाज़ेह रहना चाहिए। तो अब होता क्या है कि सिर्फ़ रसूलों के ज़रिए से होंगे, रसूलों के अहद में होंगे, रसूलों के लिए होंगे, रसूलों के हाथों से सादर होंगे। ये मोजज़ात के बारे में वाज़ेह रहना चाहिए। अब मनो सलवा का उतरना जो है हज़रत मूसा के ज़माने में हुआ, लेकिन हज़रत ईसा के साथियों ने जब कहा कि आसमान से हमारे लिए खाना उतरे, तो अल्लाह ताला ने कहा कि इसके बाद ये होगा, तो वो नहीं उतारा गया, क्योंकि हज़रत ईसा के साथी ऐसे नहीं थे कि जिनका फ़ैसला करना पेश नज़र था। फ़ैसला यहूद का करना पेश नज़र था, इसलिए हज़रत ईसा के उनके ख़िलाफ़ बहुत सारे मोजज़ात उतारे गए। लेकिन जब हज़रत ईसा के साथियों ने मांगा तो मनो सलवा नहीं उतारा गया। हज़रत ईसा की विलादत मोजज़ाना है, हज़रत इब्राहीम की आग का ठंडा होना मोजज़ाना है। ये सारे के सारे अल्लाह ने किए हैं रसूलों की खातिर, रसूलों के लिए। ठीक हो गया। तो अब आगे चलते हैं। अब जादू और मोजज़े का फ़र्क समझ लीजिए, क्योंकि ये बहुत लोग गड़बड़ कर देते हैं कि मोजज़े और जादू में तो एक रसूल ने मोजज़ा किया है तो क्या फ़ायदा हुआ। कुरान मजीद ने, और अब बहुत सारे आप चीज़ें पढ़ सकते हैं,
نیٹ پہ بھی موجود ہیں اور کتابوں کی شکل میں بھی، کہ جادوگر صرف آنکھوں کو دھوکہ دیتے ہیں، صرف آنکھوں کو دھوکہ دیتے ہیں، حقیقت میں کوئی چیز تبدیل نہیں کرتے۔ وہ ٹوپی میں سے جب خرگوش نکالتے ہیں کاغذ ڈال کر، کاغذ ڈالتے ہیں اور خرگوش نکالتے ہیں تو خرگوش پہلے سے موجود ہوتا ہے، صرف وہ آپ کو دھوکہ دے کر دکھایا گیا ہوتا ہے کہ وہاں خرگوش موجود نہیں ہے۔ یا کاغذ ڈال کر کبوتر نکالتے ہیں تو تب بھی ایسا ہی ہو رہا ہوتا ہے۔ تو سحرہ اعینہم قرآن نے الفاظ بولے ہیں، یہ سورہ الاعراف کی 116 نمبر آیت میں، کہ جادوگر کیا کرتے ہیں، وہ آنکھوں کو شعبدے کے چکر میں ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور سحر کا مطلب شعبدہ ہوتا ہے، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ سحرہ کا مطلب شعبدہ ہوتا ہے۔ تو آنکھوں کے اوپر شعبدے کے ذریعے سے ایک دھوکہ، ایک یعنی کام کچھ ہو رہا ہوتا ہے، دکھائی کچھ دے رہا ہوتا ہے۔ ہماری آنکھیں بہت دھوکہ کھاتی ہیں۔ اگر آپ فلم دیکھتے ہیں تو ساکن تصویروں کی ایک لمبی پٹی ہوتی ہے، وہ جب تیزی سے چلتی ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ چیزیں چل رہی ہیں۔ تو فلم کی ٹیپ بھی جب وہ پروجیکٹر کی جس چل رہی ہوتی ہے تو ہماری آنکھوں کو دھوکہ دے رہی ہوتی ہے۔ تو یہ بھی ایک طرح کا پرانے زمانے کا جادو سمجھ لیجئے کہ وہ تصویریں ساکن تیزی سے گزار رہے ہوتے ہیں اور ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ حرکت کر رہی ہیں۔ وہ ہماری کتابوں پر بھی، کاپیوں پر بھی ہم بنا کے ایسے کرتے تھے، تو وہ اسی طرح کی چیز ہے۔ لیکن حضرت موسیٰ نے جب عصا اپنا ڈالا ہے تو وہ آنکھوں کو دھوکہ نہیں تھا، وہ واقعتاً سانپ بن گیا تھا، یعنی عصے نے عصا ہونا کو چھوڑ کر سانپ واقعتاً بن گیا تھا۔ یہ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے کلمہ کن سے یا اللہ تعالیٰ کے قوت سے ہوتا ہے۔ تو اس کی نشانی یہ ہوئی کہ اس سانپ نے جادوگروں کی رسیاں کھا لیں، جو انہوں نے ڈال کے سانپ بنائے تھے ان کو کھا گیا۔ اب جادوگروں کو پتہ چلا کہ اوہو یہ جادو نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ تو جادو میں دھوکہ دے رہے تھے، صرف آنکھوں کو، رسیاں وہ خود ہلا رہے تھے، ہلتی ہوئی نظر آ رہی تھی، ٹھیک ہے، رکھی انہوں نے رسیاں، لیکن وہ نہ نظر آنے والے دھاگے کے ذریعے سے ان کو ہلا رہے تھے اور دیکھنے والوں کو لگ رہا تھا کہ سانپ ہے۔ حضرت موسیٰ کے عصا نے سانپ بن کر ان کو کھا لیا، ان کی لاٹھیاں اور ان کی رسیاں تو نہیں کھا سکتی تھی۔ تو یہ اب جادوگروں کو جب پتہ چلا کہ یہ تو وہ حیران رہ گئے۔ اب اس کو دیکھ کر جادوگروں نے کیا کیا، اور سجدے میں گر گئے، نہیں یہ جادو نہیں ہے، یہ واقعتاً معجزہ ہے۔ تو معجزے اور جادو کا یہ فرق ہے جو واضح رہنا چاہیے۔ اب میں نے اللہ کے اذن کی بات کی تھی، تو یہ یاد رکھیے کہ کوئی کام بھی کوئی نبی اللہ کے اذن کے بغیر نہیں کر سکتا۔ اب دیکھیے سورہ مائدہ کی آیت 110 ہے، اس میں حضرت عیسیٰ کا ایک معجزہ بیان ہوا ہے کہ وہ مٹی لیتے اور اس سے ایک پرندے کی شکل کی چھوٹا سا بناتے اور پھر اس میں پھونک مارتے تو وہ جیتا جاگتا پرندہ بن جاتا تھا۔ اس کو دیکھیے کہ اللہ نے کس طرح بیان کیا ہے۔ فرمایا کہ حضرت عیسیٰ کا ذکر چل رہا ہے، میں پوری آیت نہیں پڑھ رہا ہوں۔ اِذ تخلق، حضرت عیسیٰ کو کہا جا رہا ہے یاد کرو جب تم مٹی سے بناتے تھے کہیئت الطیر، پرندے کی ایک مورتی سی بناتے تھے تو بِإِذْنِی، یعنی اگر ویسے ہی وہ مٹی کی مورتی بنائے زیر بحث نہیں ہے، اللہ جب کہیں گے کہ ہاں اب تم مٹی کی مورتی سی بناؤ پرندے کی، پھر فَتَنْفُخُ فِیہا، پھر تم اس میں پھونک مارتے تھے، فَتَکُونُ طَیْرًا بِإِذْنِی، تو وہ میرے اذن سے پرندہ بن جاتا تھا۔ وہ مورتی مٹی کی جو حضرت عیسیٰ اللہ کے اذن سے بناتے تھے، پھر اس میں پھونک بھی اللہ کے مارتے تھے اور اللہ کے اذن سے وہ پرندہ بن جاتا تھا۔ وَتَبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ، تم کوڑ کے مریضوں اور ابرص کے مریضوں کو ٹھیک کرتے تھے بِإِذْنِی، میرے اذن سے۔ وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى، اور جب تم مردے کو زندہ کر دیتے تھے تو وہ بھی بِإِذْنِی۔ تو اب یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ایک قدم پر اللہ کا اذن چاہیے، یہ انبیاء نہیں کر رہے ہوتے، اللہ تعالیٰ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب کائنات اتنی زبردست بنائی ہے، میں آپ کو چند معجزات کی طرف جو روٹین کی چیز ہے توجہ دلاؤں گا، تو پھر اس گفتگو ختم کرتے ہیں۔ جب ایک بیج مٹی میں ہم ڈال اور وہ جیتا جاگتا پودا بن جاتا ہے جس کے اندر زندگی ہوتی ہے،
اور وہ بڑھتا ہے، پھر نئے پھول اس پر نکلتے ہیں، پھولوں پہ پھل لگتے ہیں، پھر اس کے اندر بیج پیدا ہوتا ہے، پھر اس بیج کو ہم بوتے ہیں۔ کیا یہ معجزہ نہیں لگتا آپ کو؟ پانی کی ایک بوند رحم مادر میں ٹپکا دی جاتی ہے، وہاں بھی ایک نہ نظر آنے والا ایگ موجود ہوتا ہے۔ کیا یہ آپ کو معجزہ نہیں لگتا کہ پانی کی ایک بوند ایک جیتے جاگتے بچے کی شکل میں آ جاتی ہے؟ تو معجزات سے کائنات بھری ہوئی ہے۔ اسی کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پوری کائنات میں میری آیات ہیں لیکن تم دیکھتے نہیں ہو۔ تو یہ معجزات ہیں۔ معجزات روٹین زندگی میں جو ہو رہے ہوتے ہیں ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ بڑی آسان سی چیز ہے، اور لیکن اس طرح کے معجزات کو ہم سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، صرف یہ کہ وہ چلتے ہوئے ضابطے کے خلاف ہوتا ہے، وہ روٹین کی چیز بن گئی ہوتی ہے۔ تو اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔